السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وعملا، اللهم فقهنا في الدين، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. کیا حال ہیں آپ تمام کے؟ امید کرتی ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے. آج کی کلاس میں انشاءاللہ ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 172 سے 176 تک کا سبق پڑھیں گے. ترجمہ کرتے ہیں اللہ کی بابرکت نام کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لن یستنکف المسیح، ہرگز نہیں عار محسوس کریں گے مسیح، ان یکونا یکی وہو عبد اللہ، بندے اللہ کے، وللملائکت المقربون، اور نہ فرشتے مقرب. ومن یستنکف، اور جو کوئی عار محسوس کرے، عن عبادتہ، اس کی عبادت سے، ویستکبر، اور تکبر کرے، فسیحشرہم الیہ جمیعا، تو یقیناً وہ جمع کرے گا ان کو اپنی طرف سب کو. فَأَمَّا الَّذِينَ، لیکن وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور انہوں نے عمل کیے نیک، فَيُوَفِّيهِمْ، تو وہ پورا دے گا ان کو اجورہم، ان کی اجر، وَيَزِيدُهُمْ، اور زیادہ دے گا ان کو، مِنْ فَضْلِهِ، اپنے فضل سے. وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا، اور لیکن وہ لوگ جنہوں نے عار محسوس کی، واستکبروا، اور تکبر کیا، فیعذبہم، تو وہ ان کو عذاب دے گا، عذابا علیما، عذاب بہت دردناک، ولا یجدون، اور نہیں وہ پائیں گے، لہم، اپنے لیے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، ولیا ولا نصیرا، کوئی حمایتی اور نہ کوئی مددگار. یا ایہا الناس، اے لوگو، قد جاءکم برہان، تحقیق آ گئی تمہارے پاس ایک دلیل، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، وانزلنا، اور ہم نے نازل کیا، الیکم، تمہاری طرف، نورا مبینا، ایک واضح نور. فاما الذین، لیکن وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، باللہ، اللہ کے ساتھ، واعتصموا، انہوں نے مضبوط پکڑا، بہی اس کو، فسیدخلہم، تو وہ ضرور داخل کرے گا ان کو، فی رحمت منہ، اپنی رحمت میں، وفضل، اور فضل میں، ویہدیہم، اور بتا دے گا ان کو، الیہ، اپنے تک، صراطا مستقیما، راہ سیدھی. یستفتونک، وہ آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں، قل اللہ، کہہ دیجیے، اللہ، یفتیکم، تمہیں فتویٰ دیتا ہے، فی الکلالہ، کلالہ کے بارے میں، ان امرؤن، اگر کوئی مرد، ہلاکا، مر جائے، لیسا، نہ ہو، لہو، اس کی، ولدن، کوئی اولاد، ولہو اختن، اور اس کی ایک بہن ہو، فلاحا، تو اس کے لیے ہے، نصف، آدھا، ما ترکا، اس کا جو وہ چھوڑ گیا، وہ، اور وہ، یرثھا، وارث ہوگا اس کا، ان لم یکن لہا، اگر نہ ہو اس کی، ولدن، اگر نہ ہو اس بہن کی، ولدن، کوئی اولاد، فان کانت اثنتین، پس پھر اگر ہوں وہ دو بہنیں، فلہما الثلثان، تو ان دونوں کے لیے ہے دو تہائی، مما، اس میں سے جو ترکا، وہ چھوڑ گیا، وان کانوا، اور اگر ہوں وہ اخوۃ، کئی بھائی، رجالا، مرد، ونساء، عورتیں، ولی ذکری، تو مرد کے لیے ہے مثل، مثل حظ الانثیین، دو عورتوں کے حصے کے، یبین اللہ، وضاحت کرتا ہے اللہ، لکم، تمہارے لیے، ان تدلوا، تاکہ نہ تم گمراہ ہو، واللہ، اور اللہ، بکل شئ علیم، ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. اللہ کہتے ہیں مسیح اس بات میں عار نہیں سمجھتا کہ وہ اللہ کا بندہ ہو کر رہے، اور نہ ہی مقرب فرشتے عار سمجھتے ہیں. اور جو شخص اس کی بندگی میں عار سمجھے اور تکبر کرے، تو اللہ ان سب کو عن قریب اپنے ہاں اکٹھا کرے گا. اللہ تعالی اس آیت میں بھی ان لوگوں کی بات کا رد کر رہے ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ مریم علیہ السلام کو الوہیت میں شمار کیا کرتے تھے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو معبودیت میں
شمار کرتے تھے کہ جس طرح اللہ معبود ہے اس طرح نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام کا حصہ بھی معبودیت میں ہے. اللہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ تو اللہ کے بندے اور غلام ہیں. یہ لوگ ان کو الوہیت کے مقام پر پہنچا کر کے فخر محسوس کرتے ہیں, اور فرشتوں کے بارے میں بھی ان کا یہی خیال ہے جو مقرب فرشتے ہیں. اللہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام تو اللہ کی الوہیت میں شریک نہیں بن سکتے اور نہ ہی مقرب فرشتے بن سکتے, کیونکہ وہ اللہ کے بندے اور غلام ہیں. جو اللہ کا بندہ ہو, جو اللہ کا غلام ہو, وہ بھلا اس کا کیسے شریک بن سکتا ہے؟ اور جو اللہ کا شریک ہو وہ اس کا بندہ اور غلام نہیں ہو سکتا. لہذا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو یہ گمان کرتے ہیں کہ وہ اللہ نے ان کو الوہیت میں شمار کیا ہوا تھا, یہ بالکل غلط عقیدہ ہے. عیسائیوں پر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرنے سے حجت اس لیے قائم کی گئی کہ وہ خود اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام زیتون کی پہاڑی پر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. ان سے پوچھا یہ جا رہا ہے کہ اگر وہ اللہ یا اللہ کا حصہ یا اللہ کا بیٹا تھے تو وہ اس کی عبادت کیوں کرتے تھے؟ نہیں, تم مانتے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام خود اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے؟ جو اللہ خود ہو وہ بھلا اللہ کی کیسے عبادت کرے گا؟ ذرا اس کا تو جواب دو. فرشتے ایسی مخلوق ہیں جن کا نہ باپ ہے اور نہ ماں ہے, لیکن اللہ ہونے کے وہ بھی مدعی نہیں ہیں. ان کو بھی تم رب شمار نہیں کر سکتے, وہ بھی ہر وقت برضا و رغبت اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں. فرمایا وہ فرشتے جو ہر وقت اللہ کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں, جب وہ اللہ نہیں ہو سکتے تو عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ اور رب نہیں ہو سکتے. یہ تمہارے غلط عقیدے ہیں, شرک عقیدے ہیں, جو تم نے خود بھی اس پر عمل کرتے ہو اور لوگوں کو بھی گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہو. اس بات کی تردید اللہ فرما رہے ہیں کہ معبودیت اور الوہیت کا جو رتبہ اور مقام ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو حاصل ہے, اس کے علاوہ نہ کوئی رب ہو سکتا نہ کوئی معبود ہو سکتا ہے. اللہ نے کہا پھر جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے انہیں ان کے پورے اجر دے گا اور اپنے فضل سے زیادہ بھی دے دے گا, مگر جن لوگوں نے اللہ کی بندگی کو عار سمجھا اور اکڑے رہے تو انہیں وہ دکھ دینے والا عذاب دے گا اور وہ اپنے لیے اللہ کے سوا کسی کو بھی حامی اور مددگار نہ پائیں گے. اللہ نے بتا دیا کہ دیکھو جو نیک اعمال کریں گے ایمان کے ساتھ, ایمان اور نیک اعمال ہم نے بہت دفعہ پڑھا لازم و ملزوم, جہاں ایمان لائیں گے وہاں نیک عمل بھی ضروری, جہاں عمل کریں گے وہاں ایمان کا لانا بھی ضروری ہو گیا. اللہ نے فرمایا ایمان بھی لائے نیک عمل بھی کیے, اللہ انہیں پورے پورے اجر عطا فرما دے گا. ایمان اور نیک اعمال لازم و ملزوم چیزیں ہیں. اللہ نے فرمایا قیامت کے دن وہ شخص خسارے میں نہ ہوگا جو دنیا میں رہتے ہوئے ایمان بھی لایا ہوگا عمل بھی کیے ہوں گے. اللہ ایسے شخص کو بہترین اجر عطا فرمائیں گے اور اپنے فضل سے بہت زیادہ عطا کر دیں گے. لیکن وہ لوگ جو اللہ کی بندگی کو عار سمجھتے ہیں, اکڑتے ہیں, تکبر کرتے ہیں, وہ یہ بات جان لیں تکبر اور بڑائی صرف اللہ کو لائق ہے. مخلوق میں سے کوئی بھی اللہ کے سامنے اکڑے گا تو وہ یہ بات جان لے وہ یقیناً دوزخ میں جائے گا. اس بات کو نہ بھولو, اللہ آدم علیہ السلام کے زمانے میں سب سے پہلے ابلیس نے تکبر کیا, اکڑا, گھمنڈ کیا, تو اللہ نے اسے رجیم قرار دے دیا, راندہ درگاہ, مردود قرار دیا اس کو. تو یہ بات یاد رکھو وہ شخص, وہ ابلیس جو اپنے تکبر کی وجہ سے راندہ درگاہ شمار کیا جانے لگا, جو پہلے فرشتوں کی صفوں میں شامل ہوا کرتا تھا اپنے تکبر کی وجہ سے کہ اس نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تھا, اللہ نے اس کو رجیم قرار دے دیا, راندہ درگاہ, مردود ہے وہ. تو جان لو جس شخص میں بھی تکبر, گھمنڈ, نخرا آ جائے گا, اللہ کو ایسا شخص پسند نہیں ہے. اللہ اسے دنیا میں بھی ذلیل کرتا ہے اور آخرت میں بھی ذلیل کر کے اس کی اکڑ کو اللہ توڑ دیں گے اور جہنم میں داخل کر دیں گے. بخاری کتاب التوحید کی حدیث آتی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا پروردگار کے سامنے جنت اور دوزخ کا جھگڑا ہوا. جنت نے کہا پروردگار میرا تو یہ حال ہے کہ مجھ میں وہی لوگ آ رہے ہیں جو دنیا میں ناتواں اور حقیر تھے,
اور دوزخ کہنے لگی کہ مجھ میں وہ لوگ آ رہے ہیں جو متکبر تھے. اللہ نے جنت سے فرمایا تو میری رحمت ہے اور دوزخ سے فرمایا تو میرا عذاب ہے. دنیا میں رہتے ہوئے گھمنڈ، اکڑ، تکبر نہ کرو، کسی کو حقیر نہ جانو، اللہ کی عبادت میں آر محسوس نہ کرو، خود کو اللہ کے رتبے کی طرح فائز نہ سمجھو، نہ کسی دوسرے کو فائز جانو. وہ اللہ ہے، گھمنڈ اور تکبر سے بچ جاؤ. جو دنیا میں ناتوان رہتے ہیں، کمزور ہو کر رہتے ہیں، حقیر سمجھ رہے ہوتے ہیں اپنی ذات کو، نہیں، اللہ کی ذات بڑی ہے، تکبر کے لائق تو وہی ذات ہے، وہ جنت میں جائیں گے. آج ہم سمجھتے ہیں ایسے لوگوں کو جو عاجز ان کے سارے والے ہوتے ہیں، جو ناتواں ہوتے ہیں، ہم ان کو حقیر جان رہے ہوتے ہیں، ہم ان کے لیے برے الفاظ کہہ رہے ہوتے ہیں، لیکن اس دن جو رتبہ اور مقام حاصل ہوگا وہ انہی لوگوں کا ہوگا. جو دنیا میں رہتے اکڑنے والے متکبر ہوں گے، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا. جنت اللہ کی رحمت ہوگی، دوزخ اللہ کی طرف سے عذاب ہوگا. ایک دفعہ اللہ کے نبی نے فرمایا، کیا میں تمہیں بتاؤں کہ بہشتی کون ہیں اور دوزخی کون ہیں؟ جنتی ہر وہ کمزور اور منکسر المزاج ہے کہ اگر وہ اللہ کے بھروسے پر قسم کھا بیٹھے تو اللہ اسے سچا کر دے، اور دوزخی ہر موٹا اجڑ اور متکبر آدمی ہوتا ہے. تکبر کرنے والا یہ بات جان لے، اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے. تکبر انسان کے لیے لائق نہیں ہے. جس نے تکبر کیا اس کا انجام ہمارے سامنے ہی جگہ جگہ پہ شیطان کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ نے اس کو کس طرح سے جو ہے بھی ذلیل و رسوا کیا، راندہ درگاہ شمار کر دیا اس کا. تکبر سے بچنا ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے. تکبر اور بڑائی تو میرے اور آپ کے پروردگار کے لیے لائق ہے نا، اس کو مستحق ہے، وہ اتنی بڑی ذات ہے، اس کے لیے تکبر بنتا ہے، ہمارے لیے اکڑ اور تکبر نہیں ہے. اللہ نے کہا جن لوگوں نے اللہ کی بندگی کو عار سمجھا، اکڑتے رہے، تکبر کرتے رہے، تو اللہ انہیں دکھ دینے والا عذاب دے گا. ایسا عذاب ہوگا کہ دوزخ میں جائیں گے، جو انہیں تکلیف دے گا، عذاب پہنچائے گا، اور وہ اپنے لیے اللہ کے سوا کسی کو بھی حامی اور مددگار نہ پائیں گے. دنیا میں اکڑتے تھے، تکبر کیا کرتے تھے، اس دن لاچار ہوں گے، اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پا رہے ہوں گے کہ ان کی مدد کر دے، کوئی ان کو بچا لے، ان کا حامی بن جائے. آگے اللہ کہتے ہیں، لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے واضح دلیل آ چکی ہے، اور ہم نے تمہاری طرف صاف صاف راہ دکھانے والا نور یعنی قرآن کریم نازل کیا ہے. برہان کیا ہے؟ قرآن مجید ہے. قرآن مجید کیا ہے؟ نور ہے، صاف صاف راہ دکھانے والی چیز ہے. قرآن کو برہان کہا گیا. برہان ایسے واضح دلیل کو کہتے ہیں کہ فریقین کے درمیان فیصلہ کن حیثیت رکھتی ہو. قرآن اس لحاظ سے برہان ہے کہ اس نے اپنے مخاطب تمام کفار کو چیلنج کیا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ کسی انسان کا کلام ہے، تو تم سب مل کر اور ایک دوسرے کی مدد کر کے قرآن جیسی ایک سورت ہی بنا لو. لیکن عرب بھر کے تمام فصحا، بلاغا اور شعرا ایسا کلام پیش کرنے سے عاجز رہے. اسی ایک چیلنج سے تین چیزوں کا ثبوت ملتا ہے، اور یہ ثبوت ایسا ثبوت ہے جو فیصلہ کن حیثیت رکھتا ہے. نمبر ایک، وجود باری تعالیٰ کا ثبوت. نمبر دو، قرآن کے اللہ کا کلام ہونے کا ثبوت. نمبر تین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا ثبوت قرآن نے دیا. اللہ کی ذات بھی ہے، نبی پر رسالت قائم ہوئی، قرآن اللہ کا کلام، یہ تمام چیزیں قرآن بتا رہا ہے. اس لحاظ سے اس کو برہان کہا گیا. اس کو نور مبین کہا جاتا ہے. نور مبین یہ اس لحاظ سے کہ یہ انسان کو ہدایت بخشتا ہے، انسان کو دنیاوی زندگی گزارنے کا طریقہ سکھاتا ہے، اور اپنی آخرت کو بچا لینے کا، آخرت میں دوزخ کے عذاب سے بچ لینے کا، اللہ کے آگے سرخرو اور کامیاب ہونے کا طریقہ یہ قرآن ہمیں دکھاتا ہے، سکھاتا ہے، راستہ بتاتا ہے، ہر ہر پہلو پہ روشنی ڈالتا ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے. اگر اپنی دنیا اور آخرت سنوارنی ہے تو اس برہان اور روشن مبین کو اپنانا ہوگا.
اللہ کہتے ہیں، لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے واضح دلیل آ چکی ہے، یہ قرآن تمہارے اوپر اتارا جا چکا ہے، اس میں ہدایت و روشنی کی راہیں تم پر واضح اور صاف صاف کر دی گئی ہیں، اس کو تھام لو، اس کو پکڑ لو، اس کو اپنی زندگیوں میں شامل کر لو۔ یہی وہ قرآن ہے جو تمہیں بتائے گا رب تعالیٰ کون ہے، رب تعالیٰ سے محبت، اس سے تعلق مضبوط کر دے گا، رب کو جانو گے ہی تم اس سے جڑ کر۔ جب تک تم اس سے نہ جڑو گے، تم اللہ کی کیا ذات ہوتی ہے، اللہ کی محبت کیا ہوتی ہے، رب کیا ہستی ہے، نہ جان سکو گے۔ اس کلام سے جڑ جاؤ، اللہ سے جڑ جاؤ گے۔ جب اللہ سے جڑ جاؤ گے تو سمجھ لو تمہاری دنیا بھی سنور گئی، آخرت بھی سنور گئی۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کے نبی آخری نبی ہیں جنہوں نے انتہائی محنتوں، مشقتوں، تکالیف کو برداشت کر کے ہم تک یہ دین پہنچایا ہے۔ آج دین کو سمجھنا، قرآن کو پڑھنا ہمارے لیے اتنا آسان۔ اللہ کے نبی پر کیا کیا ستم نہیں کیے جاتے تھے، مسلمانوں پر کیا کیا ظلم و ستم نہ کیے جاتے تھے، پر ان کی زبانوں پر احد احد ہوا کرتا تھا۔ اللہ کے نبی پر اوجری رکھ دی گئی جب آپ نماز پڑھ رہے تھے، جب آپ دین کی تبلیغ کیا کرتے، آپ کو ساحر، جادو، دیوانہ، پاگل، بیوقوف، شاعر، نہ جانے کن کن الفاظوں سے، القابات سے نوازا جاتا تھا، آپ پر جادو کیا گیا۔ غرضی کہ بہت سی تکالیف اللہ کے نبی کو دی گئی، پر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان پر بے پناہ لاکھوں درود و سلام ہوں، انہوں نے پھر بھی اس کام کو بہت بہتر طریقے سے سر انجام دیا اور ہم تک اس دین کو پہنچا دیا کہ جس کو حاصل کرنا میرے اور آپ کے لیے انتہائی آسان ہو گیا گھر بیٹھے۔ قرآن مجید تفاسیر کے ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں، اب تو آن لائن کلاسز اتنی آسان ہو گئیں، پھر بھی اس سے جڑنا ہم نہیں چاہتے۔ خدا را اس تعلیم سے، اس قرآن سے جڑ جائیے، اپنی اولادوں کو جوڑ دیجئے، اپنے چاہنے والوں کو جوڑ دیجئے۔ یہ کلام صاف صاف راہ دکھانے والا نور ہے، یہ ہمیں کون بتائے گا صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، صحیح غلط کی تمیز، حلال حرام کی تمیز، اچھے اور برے کی تمیز، جنت و دوزخ، آخرت اور دنیا، ان کو کس طرح سے جانیں گے؟ اس کلام سے جانیں گے۔ یہ کلام انتہائی پیارا کلام ہے، محبت بھرا کلام ہے، ہدایت والا کلام ہے، اس میں بہت تاثیر ہے جو اس سے اثر حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس کلام سے جڑ جائیے، اس سے محبت کر لیجئے۔ اللہ کہتے ہیں، من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشرہ یوم القیامۃ اعما۔ قرآن سے دور ہو کر کے اپنے لیے معیشت کو تنگ کر لیتے ہیں، اپنے لیے بہت برا کر رہے ہوتے ہیں، اس قرآن سے جڑ جائیے۔ اللہ نے کہا، اب جو لوگ اللہ پر ایمان لائے اور اس قرآن کو مضبوطی سے تھامے رہے، انہیں اللہ اپنی رحمت اور فضل میں شامل کرے گا اور اپنی طرف آنے کی سیدھی راہ انہیں دکھا دے گا۔ اللہ خود بتا رہے ہیں کہ دیکھو، جب تم اس کو مضبوطی سے تھام لو گے، اس کو پکڑ لو گے، اس سے راہ حاصل کرنا چاہو گے، تو تمہارا رب تمہارے ساتھ کیا معاملہ کرے گا؟ اپنی رحمتوں اور فضل کے دروازے تم پر کھول دے گا، رحمتیں اور برکتیں تم پر اتار رہا ہوگا۔ فرشتے ایسی محفل ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں جہاں پر اللہ کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے۔ جب جب ہم قرآن کھولتے ہیں، جب جب ہم اپنا سبق پڑھنے کے لیے، سنانے کے لیے، پڑھانے کے لیے قرآن کو کھولتے ہیں، تو فرشتے تو ہمیں تلاش کر رہے ہوتے ہیں کہاں پر ایسے لوگ موجود ہیں جہاں پر اللہ کا ذکر ہو رہا ہو، تو وہ ہم پر اللہ کی رحمتیں، برکتیں اور فضیلتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ کیا میں اور آپ نہیں چاہتے اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہمارے گھروں پر، ہم پر بھی نازل ہوں، اس کا فضل ہم پر بھی اترے؟ تو اس کے لیے قرآن سے جڑنا ہوگا، قرآن کو مضبوطی سے تھام لینا ہوگا۔ اللہ کہتے ہیں، اور اپنی طرف آنے کی سیدھی راہ انہیں دکھا دے گا۔ جب تم اس کو تھامو گے، تو صراط مستقیم کیا ہے؟ اللہ تمہارے لیے اس راہوں کو ہموار کرتا چلا جائے گا۔ پہلے بھی میں نے بتایا کہ جب ہم سیدھی راہ پر چل رہے ہوتے ہیں تو اللہ وہی ہدایت کی راہیں ہمارے لیے ہموار کرتے چلے جاتے ہیں، اور اگر ہم شیطان کے راستے کو اپنا لیتے ہیں تو پھر وہی راہیں ہمارے لیے کشادہ ہوتی چلی جاتی ہیں، یہاں تک کہ ہم اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیتے ہیں۔ تو اللہ خود کہہ رہے ہیں، تم جڑ جاؤ، تمہیں سیدھی راہ اللہ دکھا دے گا۔ تو جڑیے تو صحیح، کوشش تو کیجیے اس کلام سے محبت کرنے کی، اس کو اپنی زندگیوں میں شامل کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو
اس کلام سے محبت کرنے والا، اس سے جڑنے والا بنا دے تاکہ ہم پہ بھی رحمتیں اور فضیلتیں نازل ہوں۔ اللہ نے کہا، جو اس قرآن کو مشعل راہ بنا لے گا وہ نہ راہ سے بھٹکے گا، نہ بھولے گا، اور نہ ہی غلط راہوں پر جا پڑے گا۔ اللہ کی رحمت اور اس کا فضل اس کے شامل حال رہیں گے، اور یہی قرآن کی سیدھی راہ اسے اللہ تک پہنچا دے گی۔ اللہ کو جانیے، اللہ کو پہچانیے، اللہ سے محبت کیجیے۔ کس طرح ہوگی؟ قرآن سے جڑ کر، اللہ کے لیے قرآن سے جڑ جائیے، قرآن سے محبت کر لیجیے، اس کو اس سے اپنی زندگی کو، اپنی آخرت کو سنوار لیجیے۔ نہیں پتا انسان کی زندگی کب ختم ہو جائے، نہیں پتا کون سا دن ہماری زندگی کا آخری دن ہو، کون سی رات بستر پر ہے تو کون سی رات قبر میں ہو، نہیں جانتے۔ اس قرآن سے جڑ کر کے اپنی دنیا اور آخرت سنوار لیجیے، اپنے اللہ کو پہچان لیجیے، جس میں ہماری فلاح اور کامیابی ہے۔ اللہ نے بتا دیا، کامیاب اصل وہی ہے جس نے اپنے آپ کو جہنم سے بچوا لیا ایسے عمل کر کے، اور دوزخ سے وہ دور ہو گیا۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، اصل کامیابی یہی ہے، اپنے آپ کو بچا لیجیے جہنم سے، وہ عذابات انتہائی خطرناک عذابات ہوں گے۔ قرآن سے جڑ جائیے، اس سے محبت کر لیجیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن سے جڑنے والا، اس سے محبت کرنے والا بنا دیں، تاکہ ہمیں سیدھی راہ پتہ چل جائے، تاکہ ہم اللہ تک پہنچ جائیں۔ آمین۔ آگے بڑھتے ہیں۔ لوگ آپ سے کلالہ کے متعلق فتویٰ پوچھتے ہیں، آپ ان سے کہیے اللہ تمہیں اس کے بارے میں یہ فتویٰ دیتا ہے، اگر کوئی شخص لا ولد مر جائے اور اس کی ایک بہن ہی ہو تو اسے ترکے کا نفس ملے گا، اور اگر کلالہ عورت ہو یعنی لا ولد ہو تو اس کا بھائی اس کا وارث ہوگا، اور اگر بہنیں دو ہوں تو ان کا ترکے کا دو تہائی ملے گا ان کو، اور کئی بہن بھائی یعنی مرد اور عورتیں ملے جلے ہوں تو مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ ملے گا۔ اور اللہ تمہارے لیے وضاحت اس لیے کرتا ہے کہ تم بھٹکتے نہ پھرو، اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ اس آیت میں دیکھیے کلالہ کا تذکرہ دوبارہ ہے، جو ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں۔ مفسرین کرام لکھتے ہیں، یہ آیت اللہ کے نبی کی زندگی کی آخری ایام میں نازل ہوئی تھی، جس وقت سورہ نساء مکمل ہو چکی تھی۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کلالہ کے بارے میں پڑھا، فرمایا گیا کہ اس میں کلالہ کی میراث کے ایک دوسرے پہلو کا تذکرہ ہے، جس کے متعلق صحابہ کرام اللہ کے نبی سے فتویٰ پوچھا کرتے تھے۔ چونکہ ہم نے کلالہ کے متعلق میراث کا حکم اسی سورت کے آیت نمبر 12 میں بھی پڑھا، اور آیت نمبر 11 اور 12 دونوں میں ہم نے پڑھا۔ اب اللہ تعالیٰ دوبارہ سے جو ہے وہ اسی سلسلے کو جاری کریں، یعنی اس سورت کے اختتام کلالہ پر ہی کیا جا رہا ہے۔ اللہ رب العالمین جس سورت کو، جس آیت کو جب نازل کرنا چاہیں، جس موقع اور مناسبت کے محل سے، اللہ ہی بہتر جانتے ہیں۔ لہٰذا اللہ کے نبی نے وحی الہی کی روشنی میں سب آیات کو اپنے مناسب مقام پر رکھا ہے، تو کلالہ کے بارے میں یہ چیز بھی یہاں پر اب ہمیں پتہ چلتی ہے۔ کیا بتایا جا رہا ہے؟ ہمیں گیا یہاں پر کلالہ کی میراث کی تقسیم کے بارے میں، کلالہ کون ہوتے ہیں ان کے بارے میں ہم نے پہلے بھی پڑھا۔ دیکھیے، اولاد تین قسم کی ہوتی ہے، نمبر ایک عینی یا حقیقی یا سگے، بہن بھائی جن کے ماں اور باپ ایک ہوں، یعنی حقیقی عینی اور سگے بہن بھائی کسے کہتے ہیں؟ جن کے ماں اور باپ ایک ہوں۔ علاتی یا سوتیلے کنہیں کہتے ہیں؟ نمبر دو، جن کا باپ تو ایک ہو اور مائیں الگ الگ ہوں۔ اخیافی یا ماں جائے بہن بھائی کنہیں کہتے ہیں؟ نمبر تین، جن کی ماں ایک ہو اور باپ الگ الگ ہوں۔ ہم نے جو آیت نمبر 12 میں سورہ نساء کی کلالہ کی میراث کے بارے میں احکامات پڑھے تھے، وہ اخیافی بہن بھائیوں سے تعلق رکھتے تھے۔ اخیافی بہن بھائی کون ہوتے ہیں؟ یعنی ماں جائے بہن بھائی۔ اب یہاں پر جو بیان کیا جا رہا ہے اس آیت میں، وہ حقیقی یا سوتیلے بہن بھائیوں سے متعلق کلالہ کی جو میراث ہے اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ کلالہ کی میراث کی تقسیم میں دو باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ ایک یہ کہ اگر کلالہ کے حقیقی بہن بھائی بھی موجود ہوں اور سوتیلے بھی، تو حقیقی بہن بھائیوں کی موجودگی میں سوتیلے محروم رہیں گے، اور اگر حقیقی نہ ہو تو پھر سوتیلوں میں جائیداد کو تقسیم کیا جائے گا۔
دوسرا یہ کہ کلالہ کے بہن بھائیوں میں تقسیم میراث کی بالکل وہی صورتحال ہوگی جو اولاد کی صورت میں ہوتی ہے، یعنی اگر صرف ایک بہن ہو تو اس کو آدھا حصہ ملے گا، دو ہوں یا دو سے زیادہ بہنیں ہوں تو ان کو دو تہائی ملے گا، اور اگر صرف بھائی ہی ہو تو تمام ترک کا واحد وارث ہوگا، اور اگر بہن بھائی ملے جلے ہوں تو ان میں سے ہر مرد کو دو حصے اور ہر عورت کو ایک حصہ ملے گا۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی پڑھا کہ کلالہ اس مرد یا عورت کو کہتے ہیں جس کی نہ اولاد ہو اور نہ ماں باپ ہوں، بلکہ آبا کی جانب میں کوئی رشتہ دار موجود ہی نہ ہو۔ کلالہ کی بھی دو صورتیں، نمبر ایک یہ کہ عورت ہو اور اس کا خاوند بھی موجود نہ ہو، یا مرد ہو اور اس کی بیوی نہ ہو۔ دوسری یہ کہ میت مرد ہو اور اس کی بیوی موجود ہو، یا میت عورت ہو تو اس کا خاوند موجود ہو۔ دونوں صورتوں میں، یہ دوسری صورت یہاں پہ بتائی گئی، اس میں زوجین بھی وراثت میں مقررہ حصے کے حقدار ہوں گے، یعنی اگر شوہر چلا گیا بیوی بچی تو بیوی کو بھی حصہ دیا جائے گا، اور اگر بیوی چلی گئی شوہر ہے تو اس کا بھی حصہ ہوگا۔ مثلاً کلالہ عورت ہے جس کا خاوند موجود ہے اور اس کی ایک بہن بھی زندہ ہے، تو آدھا حصہ خاوند کو اور آدھا بہن کو مل جائے گا، اور اگر بہنیں دو یا دو سے زیادہ ہوں تو پھر عول کے طریقے پر کل جائیداد کے چھ حصے کیے جائیں گے، چھ حصے کے بجائے سات حصے کر کے تین حصے خاوند کو اور چار حصے بہنوں کو مل جائیں گے، اور اگر بہن بھائی ملے جلے ہیں تو حسب قاعدہ لذکری مثل حضرت انسین آدھی میراث ان میں تقسیم ہو جائے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پہلی صورت یعنی کلالہ عورت کا خاوند بھی نہ ہو یا مرد کی بیوی بھی نہ ہو اور اس کی صرف ایک بہن ہو تو آدھا تو اس کو مل گیا، باقی آدھے کا کیا ہوگا؟ تو اس کا جواب مفسرین کرام یہ لکھتے ہیں کہ آدھا رد کے طور پر بہن کو بھی دیا جا سکتا ہے، اور جو ذوی الارحام یعنی ہمارے باقی رشتے دار ہوتے ہیں، ذوی الفروج یا اسبا وغیرہ، یعنی جو دور کے رشتے دار ہوتے ہیں، مثلا ماموں پھوپھی وغیرہ یا ان کی اولاد وغیرہ موجود ہوں تو انہیں بھی دیا جا سکتا ہے۔ اگر انہیں بھی نہ دیا جائے تو جو باقی آدھا حصہ بچے گا وہ بیت المال میں بھی جمع کروایا جا سکتا ہے، لیکن ایسے حالات بہت کم ہی پیدا ہوتے ہیں، واللہ تعالی عالم۔ تو ان آیت میں میراث کے متعلق یہ احکام بیان کیے گئے، اور یہ اس کیا ہے جو یہاں پر جو بیان کیے جا رہے ہیں وہ حقیقی سوتیلے بہن بھائیوں کے ہیں، ٹھیک ہے؟ میراث کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ انتہائی پیچیدہ مسائل ہوتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ صحیح اور حق اور سچ ہمیں بیان کرنے کی توفیق دے دیں۔ تو فرمایا گیا اللہ تمہارے لیے یہ وضاحت اس لیے کرتا ہے کہ تم بھٹکتے نہ پھرو۔ اللہ کہتے ہیں صحابہ کرام کو کلالہ کی میراث کی تقسیم کے بعد پہلو میں جو پریشانی ہوئی تھی اس کا حل اللہ نے تمہیں بتا دیا، یعنی قرآن ایک ایک چیز میں ہماری رہنمائی کر رہا ہے، تمہیں اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ نے طریقہ بتا دیا کہ جو کلالہ کی میراث ہے اس کو کس طرح سے تقسیم کیا جائے گا۔ یہاں ہم ایک بات اور سمجھ لیتے ہیں کہ جب صحابہ کرام اللہ کے نبی کے پاس آتے کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے تو اللہ کے نبی ایسا نہیں کرتے کہ خود فوراً سے جواب دے دیں، بلکہ وحی الہی کا انتظار کرتے رہتے تھے کہ اللہ کا جو حکم آئے گا میں اس کے مطابق بات کروں گا۔ اللہ ایک مقام پہ کہتے ہیں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، کہ یہ نبی جو ہے وہ اپنے پاس سے کوئی بات نہیں کرتا بلکہ جو وحی کی جاتی ہے وہی بات کرتا ہے۔ تو اللہ کے نبی اپنے پاس سے کبھی کچھ نہیں کہا کرتے تھے، قرآن حدیث میں جو کچھ ہے وہی الہی کے مطابق ہے، اللہ کے نبی نے ہمیں بتایا۔ تو اللہ کے نبی نہ عالم الغیب تھے کہ آپ کو پہلے چیزوں کے پتا ہوتا، بلکہ آپ جب صحابہ کرام کچھ پوچھتے آپ انتظار کرتے جبرائیل علیہ السلام آئیں اللہ کا پیغام لے کر میرے پاس آئیں تب میں کسی بات کا جواب دوں گا۔ تو ہم نے بھی اس بات کا خیال کرنا ہے کہ دین کے بارے میں جب کوئی بات کرنی ہے تو فوراً سے خود اس غرض سے کہ کسی نے مجھ سے مسئلہ پوچھا ہے، میں عالم ہوں یا عالمہ ہوں، فوراً سے بغیر تحقیق کے کسی بھی طرح کا جواب دے دیں، صرف اپنی عزت بچانے کو کہہ دیں، یا پھر چونکہ بہت سے لوگ اپنا ایک کیا کہتے ہیں، انہوں نے ایک کام بنایا ہوتا ہے کہ لوگ ہم سے پوچھیں گے تو ہماری عزت کا سوال ہے، لوگ ان کو جو ہے وہ پیسے وغیرہ دے رہے ہوتے ہیں اس کے،
تو کبھی بھی دین کے معاملے میں اپنے پاس سے بات نہ کریے، جو قرآن و حدیث کہتا ہے وہ کریے، جو بات پتہ ہے وہ بتا دیجیے قرآن و حدیث سے، جو نہیں پتہ واللہ عالم کہہ دیجیے، لیکن خود سے کوئی بات نہ بیان. ہاں اگر کوئی بات پتہ ہے تو اس کو چھپائیے نہیں، بات کو چھپانا بھی منع ہے نا، نہ اپنے پاس سے کچھ زیادہ کر سکتے نہ کم کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی دیکھیے، جو نبی تھے وہ بھی اپنے پاس سے کبھی کوئی بات نہ کرتے تھے، ہاں وہ کہتے تھے جو اللہ کا پیغام لے کر آیا جاتا تھا. اللہ کے نبی یہ حدیث آتی کہ جو مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ باندھے گا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو کبھی بھی جان کر کے دینی مسائل کو غلط بیان نہ کیجیے. ہاں خوب تحقیق کر لیجیے، قرآن مجید میں دیکھ لیجیے، تفسیر میں دیکھ لیجیے، علماء کرام سے پوچھ لیجیے، جب دین کا کوئی بات، دین کے بارے میں کوئی بات اپنی زبان سے نکالیے، خود سے کوئی فتویٰ صادر نہ کیجیے. کیونکہ حق اور سچ ہم نے وہی بیان کرنا ہے جو قرآن حدیث کہتے ہیں، اپنے پاس سے ہم نے کوئی بات بیان نہیں کرنی، ٹھیک ہے نا. اللہ کہتے ہیں اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے، اللہ سے کوئی بات نہیں چھپی، کچھ ڈھکا چھپا نہیں، اللہ ہر بات کا جاننے والا ہے. تو اس طرح یہاں پہ ہم نے الحمدللہ اپنی سورہ نساء کو مکمل کر لیا. اللہ کا دل کی گہرائیوں شکر ادا کرتے ہیں، اللہ نے ہمارا شمار ان لوگوں میں کیا جنہوں نے قرآن کو اتنا سیکھا اور سمجھا. تو یہاں پر کلاس ختم کر رہے ہیں، انشاءاللہ زندگی رہی اللہ نے چاہا تو پھر ملتے ہیں. آپ سب اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.